بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، دنیا کی زندگی بالکل عارضی ہے اور اس کے بعد آخرت کی ختم نہ ہونے والی زندگی شروع ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین نے قیامت کے دن تمام لوگوں کو زندہ کرنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ وعدہ ہے، جس وعدے کے حق اور سچ ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے۔ لیکن اکثر لوگ اللہ تعالیٰ کے اس وعدے سے غافل ہیں اور دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، اور اس غفلت کے دو بنیادی اسباب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 33 کے اندر ذکر فرمائے ہیں۔ فرمایا، یا ایہا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ، وخشو یوماً لا یجزی والد عن ولدی، اس دن سے ڈر جاؤ جس دن والد اپنی اولاد کو بدلہ نہیں دے سکے گا، کوئی فائدہ نہیں دے سکے گا، ولا مولود ہوا جاز عن والدہ شیئا، اور نہ ہی اولاد اپنے والد کو کسی چیز کا بدلہ دے سکے گی۔ ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ کا وعدہ سچ ہے، حق ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، پس دنیا کی زندگی ہرگز تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے، ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور دھوکے باز شیطان اللہ کے بارے میں تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے۔ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ان دو اسباب کا ذکر فرمایا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کی اکثریت قیامت کے دن سے اور اللہ تعالیٰ کے اس وعدے سے غافل ہو جاتی ہے اور دو چیزوں سے دھوکہ کھا جاتی ہے۔ لہٰذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ دنیا کی رنگینی، عیش و عشرت، اس کی زیب و زینت سے ہرگز دھوکہ نہ کھائے، اور اس سے دھوکہ کھا کر اپنی آخرت کو بھول جائے یا اس کا نقصان کرتا رہے، یہ ایک مسلمان کے شایان شان نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک مومن کو شیطان اللہ سے اور آخرت سے غافل کر دے، اللہ کی ذات کے بارے میں، قیامت کے دن کے بارے میں، ایک مسلمان کو شیطان دھوکے اور غرور کے اندر مبتلا کر دے، یہ چیز بھی ایک مسلمان کے شایان شان نہیں ہے۔ ان دو چیزوں سے ہرگز ایک مسلمان کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، اللہ کے وعدے پر یقین ہونا چاہیے، اور جب اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے تو پھر آخرت کے لیے، قیامت کے لیے بھرپور اور مکمل تیاری ہونی چاہیے۔ وباللہ التوفیق۔